मसीह यस्सु के कदूस और अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। ZYG TV बिलीव टू रिडीम की जानिब से आपको खुशामदीद कहता हूँ और आप सबके प्यार मोहब्बत के लिए भी दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। और मेरे जिन अजीज़ों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए। मेरे अजीज़ों, आज फिर वही दौर है जो पिछले साल था। आज फिर हम उसी एक पेंडेमिक में से गुजर रहे हैं जिसका नाम कोविड-19 है, जो दिसंबर 2019 से वबा इस दुनिया में वारिद हुई और अभी तक वो ख़त्म नहीं हो सकी और उसने मुल्कों को, तहजीबों को और कारोबारों को, लोगों को बड़ी बुरी तरह से मुतासिर किया है। आज लोग परेशान हैं। इक़्तिसादी तौर पर लोगों के हालात बहुत नीचे आ चुके, कारोबार ख़त्म हो चुके और एक सिलसिला या एक लहर ख़त्म नहीं होती तो दूसरी आ जाती है। तो मेरे अजीज़ों, एक शेर, चंद अशार हैं जो किसी से मैंने सुने, तो आपके गोशगुजार करता हूँ, फिर इसके बाद हम खुदा उनके पाक कलाम की तरफ बढ़ेंगे। किसी ने कहा, मैं मानता हूँ ये वबा के दिन हैं, मगर ये दिन भी खुदा के दिन हैं। दिलों से मायूसियों को निकालो, ज़रा सा आगे शिफा के दिन है। ये पहला मौका नहीं ज़मीं पर है इंसान, इसीलिए तो ये दुआ के दिन है। गुज़र गई उम्र गफलतों में ए नादान, यही तो रब से वफा के दिन है। आइए अपने सरों को झुकाते हैं और खुदा उनके पाक कलाम की तरफ बढ़ते हैं। पाक कलाम से पहले हम दुआ करेंगे। आसमानी बाप, हम शुक्रगुजार हैं आपके रहम फजल और तर्स के लिए। खुदावंद पाक खुदा, आपने मौका दिया कि आपके पाक कलाम में से आपके लोगों के साथ शेयर कर सकूं। खुदावंद मेरे ज़ुबान का, मेरे दिल का, दिमाग का ज़िम्मा लीजिए। खुदावंद जितने मेरे अजीज़ इस पाक कलाम को सुनते हैं, उनकी ज़िंदगियों में खुदावंद उनके घरानों में बड़ी बरकत दीजिए। खुदावंद आसमानी बाप, आजकल जो गुज़रे साल से वबा इस दुनिया में फैली हुई है, खुदा मैं मिन्नत करता हूँ कि तू अपने लोगों की इससे जान छुड़ा और या खुदा ये वबा जो है ये इस दुनिया में से ख़त्म हो सके। मांगते पा लेते हैं मसीह यस्सु के नाम से, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज का हमारा मज़मून जो है वो शिफा के हवाले से है। हमने जैसे ज़िक्र किया कि ये जो वबाएँ हैं, ये जो मुश्किलात हैं या ये जो आफतें हैं, ये अज़ल से ही इंसान पर नाज़िल होती रही और बाज़ा औक़ात ये सफ़ाए हस्ती से लोगों को मिटा गई और इस हद तक नुकसान पहुंचाया कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। और अभी भी ऐसे ही हो रहा है। आप सब जानते हैं कि दुनिया के बेशतर ममालिक इसकी वजह से बहुत नुकसान जानी और माली तौर पर उठा चुके हैं। मेरे अजीज़ों, खुदावंद का पाक कलाम हमें ये बताता है कि शिफा जो है वो खुदा की तरफ से है। खुदावंद का पाक कलाम हमें ये सिखाता है कि जब भी कोई आफत, जब भी कोई मुश्किल, जब भी कोई परेशानी आती है, तो हमें अपने आप को, अपने सरों को, अपने दिलों को खुदावंद के हुजूर झुकाना है और खुदा के हुजूर दुआ में लग जाना है। और जब हम खुदा के हुजूर अपनी फरियादें, अपनी मनाजातें पेश करते हैं सच्चे दिल के साथ, और फिर खुदा हमारी दुआओं को सुनता है, खुदा हमारी फरियादों पर कान लगाता है और अपने लोगों को जवाब भी देता है, अपने लोगों को शिफा बख्शता है, अपने लोगों पर रहम करता है। खुदावंद के पाक कलाम में से एक मिसाल हम देखते हैं। रामी फौज का सिपा सलार कोढ़ के मर्ज में मुब्तला हो जाता है, तो उसकी एक मुलाजमा जो छोटी बच्ची थी, उसने उसको अलीशा नबी के मुतालिक बताया और उसे कहा कि तू अलीशा नबी के पास जा तो वो तुझे शिफा दे सकता है। और ये जो सिपा सलार था, इसका नाम नुमान था, और उसने उस बच्ची की बात को सुना, उस पर अमल किया और वो अलीशा के पास गया। तो अलीशा ने उसे कहा कि तू यर्दन में 7 बार गोता लगाना
اور اس نے ایسا ہی کیا اور اس کا کوڑ جاتا رہا، وہ شفا یاب ہو گیا۔ اس مثال میں ہم دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سپہ سالار ہونا ایک فوج کا ایک بہت بڑی اتھارٹی ہے، ایک بڑی پوزیشن کا مالک ہے، اور اس شخص نے اپنی ملازمہ کو، نوعمر بچی کی بات کو سنا اور اس پر عمل کیا، اور جس طرح خدا کے نبی نے اس کو کہا اس نے اس بات میں بھی تابعداری دکھائی اور اس کی بات کو اس نے مانا۔ یعنی یہاں پر ہمارے لیے جو ایگزامپل ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے منجی خداوند یسوع مسیح کی کہی ہوئی باتوں کو ماننا ہے، ہمیں اپنے بڑوں کی باتوں کو ماننا ہے، ہمیں فرما برداری میں رہنا ہے، ہمیں تابعداری میں رہنا ہے، تو خدا پھر ہماری دعا کو سنتا ہے۔ اسی طرح ایک اور واقعہ یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا چیپٹر 38، اس میں حزقیہ بادشاہ کا ذکر ہے۔ حزقیہ بادشاہ بیمار ہو جاتا ہے اور یہاں تک کہ وہ مرنے کے قریب ہو جاتا ہے، اور خدا یسایہ نبی کے ذریعہ سے اس سے کلام کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تو اپنے گھر کا انتظام کر لے کہ اب مر جائے گا اور بچے گا نہیں۔ اس بات پر حزقیہ بادشاہ جو ہے وہ زار و قطار رونے لگا اور خدا کے حضور گڑ گڑایا اور خدا سے اس کا رحم مانگنا شروع کیا، اور پھر خدا نے نبی کے وسیلہ سے پھر کلام کیا اور نبی نے آگے پیغام دیا کہ خدا نے تیری سن لی، خدا نے تیرے آنسو دیکھے، سو تیری عمر میں 15 برس کا اور اضافہ کر دیا گیا۔ میرے عزیزو، یہ چند ایمان افروز مثالیں ہیں جو خداوند کے پاک کلام میں سے میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ کلام مقدس میں اور بھی بہت سے واقعات ہیں، اور بھی بہت سے معجزات ہیں، اور بھی بہت سی ایسی باتیں ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ خدا اپنے لوگوں کو بچاتا ہے، خدا اپنا ہاتھ بڑھاتا ہے۔ لیکن یہاں پر ہم نے دیکھا کہ پہلی بات جو تابعداری، اور دوسری بات جو ہے گڑ گڑا کر خدا کے حضور اس نے دعا کی۔ یہ دعا کا جو عبادت ہے یہ ایک بہت ہی مضبوط اور کارگر ہتھیار ہے جو آپ کو شیطان کے پنجوں سے اور ہر طرح کی وبا سے اور ہر طرح کی مصیبت سے، ہر طرح کے دکھ سے، ہر طرح کی پریشانی سے، ہر طرح کی آفت سے یہ بچانے کا ایک نہایت کارگر ہتھیار ہے۔ آنے والے دنوں میں ہم خداوند نے چاہا تو دعا کے ٹاپک کے اوپر بھی شیئرنگ کریں گے کہ ہمیں کس طریقے سے خدا کے حضور دعا کرنی چاہیے اور کس طور پر ہمیں خدا کے حضور جھکنا چاہیے۔ کلام مقدس میں سے چند ایک آیات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ زبور 30 اور اس کی دوسری آیت، اس میں لکھا ہے، اے خداوند میرے خدا، میں نے تجھ سے فریاد کی اور تو نے مجھے شفا بخشی۔ یہاں پر زبور نویس بیان کرتا ہے، اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اے خداوند میرے خدا، میں نے تجھ سے فریاد کی اور تو نے مجھے شفا بخشی۔ اسی طرح زبور 103 اس کی تیسری آیت میں لکھا ہے، وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے، وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا بخشتا ہے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ زبور نویس کہتا ہے کہ وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے، وہ تیرے سارے گناہوں کو بخشتا ہے، وہ تیری ساری غلطیوں کو بخشتا ہے، وہ تجھے معاف کرتا ہے اور تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے۔ زبور 147 اس کی تیسری آیت، اس میں لکھا ہے کہ وہ شکستہ دلوں کو شفا دیتا ہے اور ان کے زخم باندھتا ہے۔ شکستہ دل، جو دل ٹوٹے ہوئے ہوں، جو دل غمزدہ ہوں، جو دل بجھے ہوئے ہوں، جو دل پریشان ہوں، جو دکھوں میں ہوں، جو ایسی حالت میں ہوں کہ ان کے دل شکستہ ہوں اور وہ ٹوٹے ہوئے دل سے خدا کے حضور جھکتے ہیں اور خدا کے حضور اپنی مناجاتوں کو پیش کرتے ہیں، اپنی فریادوں کو پیش کرتے ہیں، تو خدا ان کو شفا دیتا ہے، اور نہ صرف شفا دیتا ہے بلکہ ان کے زخموں کو باندھتا ہے، ان کے زخموں کو سی دیتا ہے، ان کے زخموں کو بھر دیتا ہے، ان کے وہ زخم، وہ دکھ، وہ تکلیف وہ جاتی رہتی ہے، وہ شفا یاب ہو جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، آج بھی ہمارا خدا زندہ خدا ہے،
آج بھی ہمارا خدا اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سننے والا خدا ہے. ہمارا خدا سچا اور زندہ ہے. وہ ہمارا خدا کوئی ایسا خدا نہیں ہے کہ جو گونگا ہو یا بہرا ہو یا کوئی بت ہو، بلکہ ہمارا خدا زندہ خدا ہے، جو کہتا ہے آسمان میرا تخت اور زمین میرے پاؤں کی چوکی ہے، جو کہتا ہے ببر کے بچے تو بھوکے اور حاجت مند ہوں گے لیکن میرے طالب کسی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے، جو زندگی کا پانی دینے والا خدا ہے، جو اپنے لوگوں کو بچانے والا خدا ہے، جو اپنے لوگوں کو نجات دینے والا خدا ہے، جو اپنے لوگوں کو ہلاکت سے بچانے والا خدا ہے، جو اپنے لوگوں کو ہمیشہ کی زندگی میں شامل کرنے والا خدا ہے. تو کیوں نہ ہم ایسے خدا کے پاس آئیں، اس کے پاس جھکیں، اس کے حضور دعا کریں، اس کی شکر گزاری کریں، اس کے پاک کلام کو پڑھیں، اس کے پاک کلام کو سنیں، سمجھیں، سیکھیں اور خدا سے منت کریں کہ خداوند ہماری زندگیوں سے تیرے نام کو عزت و جلال ملے. ہم گڑھیں تو بڑھے. آج کے پاک کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. God bless you. Thanks a lot.